अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका दोस्त मुदस्सिर खान और आप देख रहे हैं मुदस्सिर खान व्यूज़। व्यूअर्स, हम आज की वीडियो में ड्रामा अर्तुगरुल और इसराइली ड्रामा फ़ादा का तजिया करेंगे। ये तजिया एक तारीख़ी पस मंज़र में करेंगे और इस तरह हम आपको बताएंगे कि ये ड्रामा पाकिस्तान में प्रमोट करने की असल वजह क्या थी। हमारी नई नस्ल के लिए हमारी तारीख़ का जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो ये जान लेना ज़रूरी है कि अर्तुगरुल एक सच्ची कहानी है, लेकिन अगर हम बात करें फ़ादा की तो ये एक तसव्वुराती कहानी है जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ जो यहूदी प्रोपेगेंडा है, सेहूनी प्रोपेगेंडा है, इसको प्रमोट किया गया है। असल हक़ाइक़ जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करें। तो व्यूअर्स, सलाहुद्दीन अय्यूबी और नूरुद्दीन ज़ंगी का जो ज़माना था वो एक ही था। दोनों ने मिलकर जहाद किया। इस वक्त मिस्र में फ़ातिमी खिलाफत थी। इस खिलाफत में बहुत से हुक्मरान थे जो खिलाफत के नीचे थे। फ़ातिमी खिलाफत की अगर बात की जाए तो खलीफा नाअहल था और इसकी को अपनी ऐशो इशरत से फ़ुर्सत नहीं मिलती थी। निज़ाम हुकूमत चलाने वाले करप्ट थे। इसके साथ साथ सेहूनी और ईसाई मज़हब के लोगों ने जासूसी का एक निज़ाम बना रखा था और जासूस खिलाफत और उमरा दोनों के महलों में मुस्लिम ख़वातीन के भेस में मौजूद रहती थीं। ये जासूस ख़वातीन थी। इस दौर में खिलाफत समेत उमरा, जर्नैल और पुलिस, जर्नैल बहुत कम थे, आटे में नमक के बराबर, तो पुलिस सब सेहूनी और ईसाई खराफात में गुम हो गए थे और सल्तनत को कमज़ोर कर रहे थे। सिवाय फ़ौज और इंटेलिजेंस एजेंसी यानी खुफिया एजेंसी के सब ऐश परस्त और गिरफ्त हो गए थे। मुस्लिम उमरा, वुज़रा, यहाँ तक के खलीफा को तोहफे वगैरह देकर, जो औरत और पैसे दोनों शक्लों में होता था, देकर सलेबी मर्ज़ी के फ़ैसले करवाते थे। क्रिश्चियन डाकू मुस्लिम फैमिलीज़ को लूट कर इनकी बेटियां उठा ले जाते थे, जिनको तरबियत दे के ये उमरा इन्हीं उमरा की महफ़िलों में भेजते थे। इन लड़कियों से सलेब की खातिर जान कुर्बान कर देने का हलफ लिया जाता था। ये लड़कियां इन सबको अपने जिस्म की खूबसूरती का दीवाना बनाकर अपनी मर्ज़ी और सलेबी मकासद के लिए इस्तेमाल करती थी। सकाफ़ती मेलों की आड़ में नंगी तस्वीर जो कपड़े पर बनी होती थी नौजवानों को पैसे लेकर दिखाई जाती थी। इस तरह मुसलमानों को इखलाकी तौर पर इंतहाई कमज़ोर करने की साजिश की जाती थी। सलेबी यही हथकंडे फ़ौजी जवानों पर भी आजमाते थे। सलेबियों की साजिश का शिकार नूरुद्दीन ज़ंगी का कम उम्र बेटा भी बन गया था। बैतुल मुक़द्दस कब का फ़तह हो जाता, लेकिन सलेबियों की साजिशों और गद्दारों की वजह से सलाहुद्दीन अय्यूबी के कदम रुक जाते थे। आखिर तंग आकर अय्यूबी ने सबसे पहले इन गद्दारों को ख़त्म किया। आज यही हालात पाकिस्तान समेत सारी मुस्लिम दुनिया में देखने को मिलते हैं। आज हमें ना सिर्फ सेहूनी और सलेबी बल्कि हिंदू साजिशों का भी सामना है। खारजा पॉलिसी हो, करप्शन हो, डैम ना बनने की वजह हो या दहशतगर्दी, इन सब के में हमारे अपने और गैर दोनों का हाथ है। इसी तरह व्यूअर्स, आज हम पोर्न स्टफ़ हमारे मुआशरे में सरेआम मिल जाता है। ये 5th जनरेशन वारफेयर का ज़माना है जिसका मकसद दुश्मन मुल्क की आवाम में बेचैनी पैदा करना, आवाम को फ़ौज के ख़िलाफ़ करना, या तो हुक्मरान को ख़रीद लेना या इसके ख़िलाफ़ अवामी रद्द अमल को हवा देना होता है। इस तरह इस मुल्क को अंदर से कमज़ोर करके तबाह कर दिया जाता है। हमें अपने बच्चों को बताना है कि इंडियन फिल्म मिशन कश्मीर का हीरो हमारा हीरो नहीं हो सकता, जिसकी शख्सियत से मुतासिर होकर हम लाशऊर में इसको हीरो समझ लेते हैं। इस तरह वो गलत करे या सही, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आज सीरिया हो, कश्मीर हो या फ़लस्तीन, मुसलमान मारे जा रहे हैं। ये इंफॉर्मेशन वारफेयर की वजह है। हमने बच्चों को बताना है
کہ ہمارے ہیرو محمود غزنوی، شہاب الدین محمد غوری، محمد بن قاسم، ارطغرل الغازی، زرار بن ازور، طارق بن زیاد، خالد بن ولید، کرنل شیر خان، کیپٹن لالک جان اور عزیز بھٹی شہید ہے۔ ویورز، میں سب سے ایک سوال کرتا ہوں کہ ورلڈ وار 1 کس نے سٹارٹ کی؟ ورلڈ وار 2 کس نے شروع کی؟ ساری دنیا میں مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہے، دہشت گرد بھی مسلمانوں کو مار رہے ہیں اور طاقتور ملک بھی مسلمانوں کو مار رہے ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ دہشت گرد کون ہے؟ ہمیشہ مارنے والا دہشت گرد ہوتا ہے؟ جی ہاں، مارنے والا ہمیشہ دہشت گرد ہوتا ہے، نہ کہ مرنے والا۔ اسرائیل شام کے قریب واقع ہے، ISIS ان کو کیوں نہیں مارتی؟ جواب سادہ سا ہے کہ وہ دشمن ہی مسلمانوں کی ہے۔ اسرائیل کی تو دوست ہے، کیونکہ اسرائیل ہی اس کو فنڈ دیتا ہے۔ اسرائیل اپنی فوج میں جس کو رکھنا ہوتا ہے اسے بچپن سے تربیت دی جاتی ہے، ٹریننگ دی جاتی ہے، جیسے صلاح الدین ایوبی کے دور میں ہوتا تھا۔ ایک مسلمان سے زیادہ اس کو قرآن اور سنہ کی تربیت دی جاتی ہے، اس کی ذہن سازی کی جاتی ہے کہ مسلمان کو قتل کرنا ہے، اس لیے وہ یہ کام بڑی بے دردی کے ساتھ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ خاص شعبوں میں ان کو بچپن سے ہی تربیت دے کر مکمل اور ماہر بنا دیا جاتا ہے۔ ویورز، مسلمانوں کو تقسیم کر کے کمزور کیا جا رہا ہے۔ صہیونی اور صلیبی سازشوں کا شکار ہو کر ہم ایک امت یعنی ایک نیشن نہیں بن سکے۔ ارطغرل ڈرامہ کو ہم ترکی کی ثقافت کہتے ہیں، ساتھ ہی ہم اپنی ثقافت کی رٹ لگاتے ہیں۔ ہماری ثقافت اسلامی ہونی چاہیے، ہمارے ہیرو مسلمین ہونے چاہیے۔ 70 سال میں ہمارے ملک کی ثقافت ناچ گانا اور بدمعاشی رہی ہے، جو ہم اپنی فلموں میں دکھاتے رہے ہیں۔ اسرائیل نے ارطغرل کے مقابلے میں ڈرامہ فادہ بنایا ہے، جس میں مسلمانوں کو دہشت گرد دکھایا ہے۔ ظاہر ہے کہ صہیونی اپنا ہی کانٹینٹ کو پروموٹ کریں گے اور جھوٹا پروپیگنڈا کریں گے اور دکھائیں گے کہ مسلمان ایک دہشت گرد ہوتا ہے۔ اسرائیل نے ارطغرل کے مقابلے میں ڈرامہ فادہ بنایا ہے، جس میں مسلمانوں کو دہشت گرد دکھایا ہے۔ دشمن کو اگر ارطغرل سے اتنی چڑ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مسلمانوں کے حق میں ہے۔ ارطغرل اصل میں کائی قبیلے پر بنا ہے، جس کا سردار سلمان شاہ ہے۔ ارطغرل جو ہوتا ہے وہ سلمان شاہ کا ایک چھوٹا بیٹا ہے، سب سے چھوٹا بیٹا، سب سے چھوٹا بیٹا نہیں ناظرین، یہ چھوٹے سے بڑا یعنی منجلا بیٹا ہے۔ ارطغرل جس کی بیوی حلیمہ سلطان ہے، ایک سلجوق شہزادی ہے۔ اس ڈرامے میں صلیبی سازشوں کو دکھایا گیا ہے، کیسے وہ تاجروں کے روپ میں فوجیوں اور دوسرے روپ دھار کر مسلمانوں کو گمراہ کرنے تباہ کرنے میں مصروف تھے۔ ابھی تو بہت کچھ دکھانا چاہیے تھا اس ڈرامے میں، جو کہ کچھ غیر اخلاقی کنٹینٹ ہونے کی وجہ سے وہ انہوں نے نہیں دکھایا، کیونکہ ترکی ایک اسلامی ملک ہے اور وہ ایک اسلامی کنٹینٹ کو پروموٹ کر رہا ہے، ورنہ یورپیوں کو اور صلیبی جنگوں کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، آج تک صلیبی جنگیں اور آنے والے دور میں بھی صلیبی جنگوں کا سلسلہ ختم نہیں ہوگا۔ تو وہ کنٹینٹ جو کہ صلیبی جنگوں میں شروع کی صلیبی جنگوں میں تھا، وہ آج کی صلیبی جنگوں میں مختلف اور طریقوں کے ساتھ ہے، لیکن ارطغرل ڈرامے میں یہ سب کچھ نہیں دکھا سکتے تھے، جس کی وجوہات اخلاقی تھیں۔ اچھا، ارطغرل ان کی سازشوں کو ناکام بناتا ہے اور ترک قبائل کو اکٹھا کر کے مسلمانوں کو فتح دلا دیتا ہے۔ ارطغرل کا بیٹا عثمان تھا، جس نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ تو ویورز، عثمانی سلطنت کی حکومت 3 برِ اعظموں میں پھیلی ہوئی تھی۔ جنگ عظیم اول میں جب ترکوں کو شکست ہوئی تو مصطفیٰ کمال پاشا، جس نے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی افواج کو شکست فاش دی تھی، اس نے خلافت کو ختم کر دیا، صرف اس لیے کہ اس وقت جو خلافت تھی یورپ کی کٹ پتلی بن چکی تھی۔ اس دور میں
مکہ اور مدینہ عثمانی سلطنت کا حصہ تھے۔ ایک برطانوی جاسوس جس کو لانس آف عربیہ کے نام سے مشہور ہے، جو نے عربوں کو عثمانی سلطنت کے خلاف بغاوت پر اکسایا تھا۔ اس وقت ترک ٹیکنالوجی میں بہت پیچھے تھے، یہاں تک کہ ٹائپ رائٹر جو تھا اس کو غیر شرعی سمجھا جاتا تھا۔ اس طرح عرب الگ ہو گئے اور جو عظیم سلطنت عثمانیہ تھی وہ جدید ترکی کے اندر تبدیل ہو گئی۔ یہ ڈرامہ ہمارے اندر قومی غیرت جگانے کا ایک ذریعہ بن سکتا ہے، کیونکہ صہیونی اور صلیبی سازشوں کا سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ امت کی فلاح کے لیے کوشش کرنے والے ہمارے ہیرو ہیں۔ یہ بیہودہ سٹیج کے اور دوسرے ایکٹرز کس ثقافت کی بات کرتے ہیں؟ نہ عربی، نہ اجمی، نہ ترک، ہم صرف مسلمان ہیں، ایک قوم ہے۔ ہمیں ایک امت پر کر سوچنا ہوگا کہ ہمیں ایک عیش پرست اور نکارہ نسل پیدا کرنی ہے، یا ایسی قوم جس سے امت کا کوئی بھلا ہو سکے۔ یہ فیصلہ ویورز آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ اور آخر میں کہوں گا کہ جن لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ جائیں۔ مدثر خان کو اجازت دیں، اگلے ولاگ میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔